کے ہوئے صحیح رنگ و علم دیکھا خواجہ کرم فرمائیے مولا اس کی مصیبت کیا ہو گیا بیٹا کیا تکلیف ہے تیری خواجہ کرم مولا سب مشکل آسان یا دعا ہم ہی کرتا ہے خواجہ کا کنگل خواجہ کا مکڑ ہے سمجھا خواجہ کا دربار ہے ہم ہی دعا کرتا ہے دعا کرو نہیں تو کیا چل آجا بیٹا آجا بھاگ جائے